अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम कानून तक रसाई के साथ मैं हूं आपका मेज़बान राय अज़हर हुसैन। नाजरीन, गुज़श्ता तमाम प्रोग्राम्स में आपने ये देखा कि हमने तमाम वो टॉपिक्स जिन पर आवाम में शऊर मौजूद नहीं है उसके हवाले से प्रोग्राम किए। हमने मुल्क के मारूफ कानून दान को अपने यहाँ ज़हमत दी, उनको स्टूडियो में बुलाया और हमने आपकी ईमेल्स और आपकी कॉल्स की रोशनी में जो सवालात मुरतब हुए या जिनके बारे में हमसे ज़्यादा पूछा गया, हमने उस हवाले से उन लोगों को बुलाकर आपकी रहनुमाई के लिए प्रोग्राम्स किए। कानून तक रसाई एक ऐसा फोरम है जो हम सिर्फ़ और सिर्फ आवाम के लिए करना चाहते हैं। इसमें हमने हमेशा से ये बात अपनी टीम के साथ मैंने भी रखी है कि हमें उन बातों पे जाना है जो आसानी से हम अपने नाजरीन को बता सकें। हमें उन कानून की भूल भुलैयों में नहीं जाना जहां पर जाकर इंसान फिर कभी बाहर नहीं आता, जहां फाइलों के ऊपर पड़ी गर्द इस हद तक जम जाती है कि वो फिर एक गर्द ही रह जाती है, उसमें से इंसाफ और दूसरी तमाम चीज़ें निकल जाती हैं। आज के प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद हैं जनाब एजाज बसरा, एक मारूफ कानूनदान जो कि क्रिमिनल और आईपी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी के हवाले से अपनी एक शोहरत और एक नाम रखते हैं। वेलकम टू द स्टूडियो एजाज साहब। थैंक यू राय साहब, आपका भी शुक्रिया जी, बहुत मेहरबानी, आपने ज़हमत की और आपने टाइम निकाला हमारे लिए। बसरा साहब, हमारे यहाँ जो ज़्यादातर देखने में आया है कि पहले बात क्रिमिनल लॉ पे करते हैं कि क्रिमिनल लॉ में बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जिनके बारे में ये कहा गया है कि उनका बेहतर होना ज़रूरी है। आप क्या समझते हैं? ज़ाहिर है जी, कानून जब बनता है उस वक्त एक लेजिस्लेशन होती है, उसके ऊपर उसके बाद उसको इम्प्लीमेंट करना होता है। जब इम्प्लीमेंट करते हैं तो उसमें कुछ ना कुछ कोताहियाँ तो रह जाती हैं, किसी ना किसी शेप के ऊपर। कभी मतलब किसी एसएचओ ने पर्चा गलत काट दिया किसी के ऊपर। एक आदमी है, वो शरीफ आदमी है या क्रिमिनल है, क्रिमिनल वो उस वक्त बनता है जब उसको कोई पकड़ के गैर कानूनी तरीके से पकड़ता है, उसके ऊपर एफआईआर देता है और उसको जेल में भेज देते हैं। और जब वो जेल में जाता है और जेल में जाने के बाद उधर जो उसको क्रिमिनल लोग मिलते हैं वो उस बंदे को ज़्यादा क्रिमिनल बना देते हैं। हमारे कानून में ये चीज़ें हैं कि हम किसी को पकड़ते हैं बगैर किसी वजह बताए। मेरा आपके साथ कोई किसी किस्म का झगड़ा हो गया और मैंने उस रिवेंज में एक शरीफ आदमी को, एक बंदे को पकड़ के वो थाने में बंद किया और फिर इसको जेल में भेज दिया। नहीं तो क्या फिर आप ये समझते हैं बसरा साहब कि हमारा क्रिमिनल लॉ जो है वो क्रिमिनल पैदा कर रहा है? जी बिल्कुल, क्रिमिनल लॉ तो इतना पैदा नहीं कर रहा, जो इसको इम्प्लीमेंट करवा रहे हैं, जो अदारा इसको इम्प्लीमेंट करवा रहा है, जैसे एफआईए है, पुलिस है, इस तरह के जो मतलब अदारे हैं, बेसिकली ये बना रहे हैं। इन इदारों में जब आप क्रिमिनल लॉ को जब आप देखते हैं, जब आप जेलों के हवाले से आप क्या समझते हैं कि जेलों में कौन से रिफॉर्म होने जरूरी है? देखिए, जेलों में रिफॉर्म होने ये जरूरी है। हमारे इधर ऐसे लोग भी हैं जो एज ए क्रिमिनल किसी केस में फंस गए, गलत था, झूठा था या सही था, वट एवर, उनसे दानिस्ता हुआ या किसी वजह से हो गया, वो जेल में जाते हैं और जेल में जाके तालीम हासिल करते हैं, जेल में जाके हाफ़िज़ कुरान बनते हैं। और जेल में जाके कई ऐसे देखे हैं लोग मैंने जिन्होंने जेल में जाके लॉ किया और आज वो वकील हैं, अच्छे वकील हैं। अच्छा, मैं उनको भी जानता हूँ। बात यह है कि हमें कंपनसेट करना चाहिए हर हवाले से। थोड़ा सा ये होना चाहिए कि एक बंदा अगर उसने क्रिमिनल एक्ट कर लिया है और ये देखना चाहिए क्रिमिनल एक्ट उसने किस वजह से किया है, उसके रिफ्लेक्शन क्या थे, उसके पीछे रीजंस क्या थी, हमें ये चीजें नोट करनी चाहिए। ये आप उस इस्लामिक हवाले से बात कर रहे हैं कि अगर आप हाथ काट रहे हैं किसी का तो पहले आप रोटी का भी अगर वो चोरी करें कि रोटी मिल रही है या नहीं मिल रही। लेकिन इसमें अपना बसरा साहब, आप हमारे नाजरीन को ये बताइए कि ये जो पुलिस गर्दी का लफ्ज इस्तेमाल किया गया है और पुलिस गर्दी में ये देखा गया है कि मुख्तलिफ जो ख़ास तौर पे पंजाब का जिक्र मैं करना यहाँ पे ज़रूरी समझता हूँ कि पंजाब में आप माशाल्लाह पंजाब में बहुत ज़्यादा आपका प्रैक्टिस करा, तो क्या समझते हैं आपके पंजाब में पुलिस गर्दी का अंसर ज़्यादा है? देखिए, पुलिस गर्दी लफ्ज़ जो है ना, हमारे बेसिकली हम एक लफ्ज़ जो है ना वो कहीं का कहीं ले जाते हैं। कभी भी किसी के खिलाफ कोई गलत लफ्ज़ नहीं बोलना चाहिए। पुलिस गर्दी है, देखिए पुलिस में अच्छे लोग भी हैं और बहुत ज़्यादा अच्छे लोग हैं और बुरे लोग भी हैं।
یہ پانچوں انگلیاں برابر نہیں ہیں. یہ ہر جگہ پہ ایسے ہی ہے. ہم ایک بندے کی خاطر, ایک پرسن کی خاطر پورے لوگوں کو, ہر بندے کو یہ نہیں کہہ سکتے کہ پولیس گردی ہے. ہم یہ نہیں کہہ سکتے یہ وکلا گردی کا لفظ استعمال کیا گیا, وہ بھی غلط تھا. کچھ چیزیں ہمارے اس معاشرے میں, پنجاب میں یا پاکستان میں, واٹ ایور, ہم بات تو یہ کرتے ہیں ساری کہ ہمیں کسی بھی بندے کو برا نہیں کہنا چاہیے اس وقت تک جب تک اس کا وہ پوری انویسٹیگیشن نہ ہو جائے. اس کا مکمل انویسٹیگیشن ہونی چاہیے. انویسٹیگیشن ہونے کے بعد پھر چیز اگر وہ اس کو پروو ہو جاتی ہے تو پھر وہ جو قانون کے مطابق اس کی سزا ہے ہمیں وہ دینی چاہیے, نہ کہ ہم اپنے تئیں اس کو جو ہے برا بلا کہنا شروع کر دیں. جی ہمیں قانون بھی یہ کہتا ہے کہ جب تک وہ بری نہ ہو جائے, جب تک اس کو سزا نہ ہو جائے, تو اس ایک کیس چل رہا ہے, وہ اس کا ایشو نہیں ہے. جب تک اس کو سزا نہیں ہو جاتی اس وقت تک ہم اس کو یہ نہیں کہہ سکتے یہ سزا یافتہ ہے. ہمیں جو ناظرین نے زیادہ تر ہمیں سوالات کی شکل میں جو آیا, جو ہمیں اوورسیز پاکستانیوں نے بھی ہم سے پوچھا, ہمارے یہاں کے ناظرین بھی ہم سے پوچھتے ہیں کہ ہمیں پولیس بیجا تنگ کرتی ہے. آپ اس کے بارے میں ہمارے ناظرین کو بتائیے کہ یہ بیجا تنگی والا کانسیپٹ کیا ہے پولیس کے اندر, یا کرمنل لا میں یہ درخواست دی جاتی ہے, درخواست میں پھر یہ دیکھا گیا ہے کہ دوسرے ممالک میں تو جھوٹی درخواستوں کے اوپر قوانین موجود ہیں, یہاں بھی ہیں, لیکن کیوں نہیں امپلیمنٹ ہوتے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ ادھر ہم ایک جھوٹی اپلیکیشن دیتے ہیں, وہ خارج ہو جاتی ہے, حالات ایسے ہیں, معاملات ایسے ہیں کہ وہ صلح ہو جاتی ہے, راضی نامہ ہو جاتا ہے. اور اگر کر بھی دیتے کہ ایف آئی آر جھوٹی کروا دی اور ایف آئی آر کویش ہو گئی, یا ایف آئی آر انہوں نے خارج کر دی, پولیس نے کر دی یا کورٹ کے تھرو ہو گئی, ایف آئی آر کویش ہونے کے بعد ہے کہ اس کے خلاف جو امپلیمنٹ کرنا چاہیے, لیکن وہ سزا بہت کم ہے. ٹھیک ہے, نہ وہ استغاثہ بنا کے بھیجتے ہیں لوگ, زیادہ تر یہ پریکٹس نہیں ہے بیسیکلی, کیونکہ لوگوں کو اویئرنیس نہیں ہے. ہمیں ٹاٹ کا قانون پڑھایا جاتا ہے, وہ صرف کتابوں تک ہے, وہ امپلیمنٹ نہیں ہوتا. ٹاٹ کا قانون باہر امپلیمنٹ ہوتا ہے. ادھر پاکستان میں اگر یہ امپلیمنٹ ہو تو کیا اس کی ذمہ داری آپ کے اوپر نہیں آتی, وکلا کے اوپر نہیں آتی؟ ہم لیجسلیشن نہیں کر سکتے. نہیں, لیجسلیشن نہیں, اگر آپ دیگر معاملات پہ ہڑتالیں کر سکتے ہیں تو کیا آپ قانون کی بہتری لیجسلیشن کے لیے کوئی لایا عمل نہیں لے سکتے؟ بالکل کرنی چاہیے, اس میں کون سی شک ہے, لیکن ایک فرد کا کام نہیں ہے یہ. ایک فرد کا کام نہیں ہے. آپ تو ماشاءاللہ حکومتی لائر ہیں, آپ تو حکومت کا حصہ ہیں, کیا آپ سجیسٹ نہیں کرتے اپنی حکومت کو ایسے؟ دیکھیں ایک وکیل کبھی وہ حکومتی یا وہ نہیں ہوتا, وکیل ہوتا ہے اور اس نے اپنی انڈیپینڈنٹ پریکٹس کرنی ہوتی ہے. کسی محکمے کی یا کسی جگہ کی لیگل ایڈوائزری لینے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ حکومتی وکیل ہو گئے ہم. بیسیکلی ہم نے ان کے رائٹ کو ڈیفینڈ کرنا ہوتا ہے. مطلب آکسفورڈ یونیورسٹی پریس ہے, میں ان کا لیگل ایڈوائزر ہوں. اور اس کے علاوہ سٹی ڈسٹرکٹ گورنمنٹ لاہور ہے, داتا گنج بخشٹون, ان کا لیگل ایڈوائزر ہوں. اس طرح علمی بک ہاؤس ہے اردو بازار, ان کا لیگل ایڈوائزر ہوں. میں نے ان کے رائٹ کو ڈیفینڈ کرنا ہے. ان کے ساتھ کسی نے کیا کیا ہے, ان کے خلاف اپلیکیشن آئی ہے, کوئی اسٹے میٹر ہے, کوئی کرمنل میٹرز ہیں, میں نے وہ ڈیفینڈ کرنے ہیں. اچھا, اپنا ہمیں یہ بتائیے بسرا صاحب کہ تھانے میں جب درخواست دی جاتی ہے, کوئی فریق جب درخواست دیتا ہے, تو کیا لا میں ایسا, کرمنل لا میں ایسا میکنزم موجود ہے کہ اس کے اوپر تھانے کی سطح پر ہی پری انکوائری کا ہونے کے بعد کسی کو رابطہ کیا جائے یا اس کو گرفتار کیا جائے؟ بالکل ایسے ہی ہے. اب یہ پہلے ہوتا تھا کہ کچھ افینسز ایسے ہیں جن میں یہ 489F ہے, 506 ہے, قبضے والی ہیں, کچھ اور ایسے افینسز ہیں, 420 ہے, 68, 71 ہے. یہ افینسز ایسے ہیں جس میں ڈی آئی جی وغیرہ نے لکھ کے بھیجا ہوا ہے پولیس اسٹیشن میں, پہلے ان لوگوں کو بلائیں, دوسری پارٹی کو بھی بلائیں, ان کو سنا جائے. حالانکہ ایسے نہیں, پولیس پہلے کرتی ہے فرسٹ انفارمیشن رپورٹ ہے ایف آئی آر. ایف آئی آر کا مطلب یہ ہے کہ کوئی بھی بندہ جائے, اس میں یہ نہیں ڈٹرمن نہیں کیا گیا, فرسٹ انفارمیشن رپورٹ ہے, وہ کوئی بھی کروا سکتا ہے. جس نے وقوع دیکھا ہے, وقوع کے ٹائم موجود تھا, وہ جا کے ایف آئی آر کروا سکتا ہے. لیکن معاملہ یہ ہے کہ ادھر ہم لوگ جاتے ہیں, شریف آدمی جاتا ہے ایک بندہ, اس کی جینون ایف آئی آر بھی ہوتی ہے, وہ اس کو نہیں کاٹتے. بات اتنی سی ہے کہ اپلیکیشن کوئی بھی بندہ تھانے میں دے سکتا ہے, قانون اس میں نہیں روکتا کہ آپ اپلیکیشن نہیں دے سکتے. وہ اپلیکیشن جھوٹی ہو یا سچی ہو, یہ بات کا کام ہے. ایف آئی اے والے کیا کرتے ہیں, پہلے انکوائری ہیلڈ کرتے ہیں, اس کے بعد اس کو پکڑتے ہیں, اس کے بعد ایف آئی آر کرتے ہیں. اس کے علاوہ یہ مطلب جتنے بھی اسپیشل لاز ہیں نا, جتنے بھی, اس میں ایسے ہی ہوتا ہے کہ پہلے وہ انکوائری کرتے ہیں, اپلیکیشن آتی ہے ان کے پاس, وہ دوسری پارٹی کو بلاتے ہیں جو گریوڈ پرسن ہوتے ہیں,
ان کو بلا کے ان سے چھان بین کرتے ہیں, انویسٹیگیشن کرتے ہیں, اگر وہ گلٹی ہوتا ہے تو اس کے اوپر ایف آئی آر لانچ کر دیتے ہیں. جی ناظرین, ہماری گفتگو اجاز بسرا صاحب سے جاری ہے. یہاں مجھے ایک بریک لینے کا کہا گیا ہے. اسٹے ود اس.